چائے بنانے کا دل کیا تو ڈیرے پہ تھے تو ابھی فریش گائے کا دودھ چو کے چائے بنا رہے ہیں، تو چائے بنائیں گے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ جٹوں کی چائے کیسے بنتی ہے۔ تو یہ ابھی گائے کا دودھ چو رہے ہیں ہم فریش، تو یہ زندگی ہوتی ہے دیہاتی۔ باقی یہ ابھی گائے آ گئی ہے، ابھی بھینس ادھر بنی ہوئی ہے تو ابھی ڈیرے پہ رہے ہیں۔ یہ جٹا لوگوں کا اپنا ہوں چولہا، ہوں ویکو جی گاؤں چوئی سی تو تھوڑا پانی پاؤنا ہی، تو باقی ہے ہوں چولہے تے بت اگ بلینا تو چاہ بڑھانے ہوں۔ ہوں چاہ ابالے آتے پے کھنڈ پتی مکس کر کے تو ہوں جوان چاہ بڑا رہا۔ باقی لکڑیاں وے دے پیو اپنا وت پنڈا کا تو یہ ماحول ہوں وت چاہ بڑا رہا چاہ ابالا بھی آ گیا تو پنڈا وت ان چاہ بڑھتی نے وے دے پیو لکڑیاں شکڑیاں ہے جی ساڈے فائیو سٹار والی چاواں تو دنیا دے مہنگے ہوٹل اتنے کتنے اپڑ دین پنڈوں میں۔